सहारा चाहिए सरकार जिंदगी ज़िना का रास्ता है। उसके बाद मेरे आका ने फरमाया कोई औरत ऐसा जेवर न पहने जिसके अंदर घुंघरू बंधा हुआ हो, इसलिए कि घुंघरू वाला जेवर अगर औरत पहन करके चलेगी तो घुंघरू की आवाज पैदा होगी, और जब घुंघरू की आवाज पैदा होगी लोग उसकी तरफ मुतवज्जे हो सकते हैं। ये भी गोया के ज़िना का रास्ता है। फिर मेरे आका ने फरमाया औरत अपने जिस्म पर खुशबू लगाकर बाहर न निकले, इसलिए कि जब औरत खुशबू लगाकर बाहर निकलेगी तो लोगों की नाक में उसकी खुशबू आएगी तो लोग उसकी तरफ मुतवज्जे होंगे। ये भी ज़िना का रास्ता है। एक मर्तबा सैयदना फारूक आजम की नाक में खुशबू पहुंची, आपने पलट कर देखा तो औरत करीब से जा रही थी। आपने कोड़ा उठाया और उस औरत को तान दिया, फरमाया जालिम, तू खुशबू लगाकर निकलती है, मर्दों को अपनी तरफ मुतवज्जे करती है, इसके बाद अगर तुझे इस कैफियत में देखा तो तुझे कोड़े लगाए जाएंगे। औरत खुशबू लगाकर बाहर नहीं निकल सकती, और अगर खुशबू लगाना ही है तो ऐसी खुशबू जिसका कलर गहरा हो और खुशबू हल्की हो कि करीब से गुजरने वाले को भी उसकी इत्तला न हो, ऐसी खुशबू लगाए। लेकिन ऐसी खुशबू लगाकर भी घर के बाहर निकलने की इजाजत नहीं, वो सिर्फ शौहर के लिए इजाजत है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, तो ये भी ज़िना का रास्ता है, ये भी ज़िना की राह है। औरत खुशबू लगाकर घर से बाहर निकले। मेरे सरकार मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने जहन्नम में कुछ औरतों को और मर्दों को इस हालत में देखा कि उनकी चमड़ियों को आग की कैंची से काटा जा रहा है। मैंने पूछा जिब्रील ये कौन लोग हैं? तो अर्ज किया जिब्रील अमीन ने, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ये आपकी उम्मत की वो औरतें और लड़कियां हैं जो इसलिए बन संवर कर घर से निकलती थी कि लोग उनको देखें और उनके फितने में मुब्तला हो जाएं। आजकल की बच्चियों का रहन सहन देखें, कल तक तो औरतें बहरहाल फिर भी बारीक और पतले लिबास पहनती थी, लेकिन नीचे तक पहनती थी, वो भी काबिले मुजम्मत था, उसकी भी तारीफ नहीं थी, वो भी अजाब की तरफ ले जाने वाला था। लेकिन आज कैसा दौर आ गया, फातिमा की कनीज कहलाने वाली बच्चियां जींस पहन रही है, टी शर्ट पहन रही है, शॉर्ट शर्ट पहन रही है, ना बाप को फिक्र है ना माँ को फिक्र है, और बच्चियों को इसी तरीके से आजाद छोड़ दिया जाता है। इन मौलवियों को क्या समझता है, ये तो 1450 साल पुरानी बातें करते हैं। लेकिन जब बच्ची अपना सब कुछ लुटा करके घर आती है तब बाप चार चार आंसुओं से रोता है, जब सब कुछ लुट जाता है तब बाप की आंखों में आंसू आते हैं। ओ बाप, तुझे मेरे रसूल ने फरमाया जिसकी बेटी उड़ियां घूमे, जिसकी बेटी बेपर्दा घूमे, वो बाप दयूस है, दयूस। अल्लाह उस बाप पर लानत करता है, न उसकी नमाजें कबूल करता है न उसकी दुआएं कबूल करता है। जिस शौहर की बीवी बेपर्दा घूमे, बारीक और पतले लिबास पहने, वो शौहर भी दयूस है। अल्लाह न उसकी दुआ कबूल करता है न उसकी नमाजें कबूल करता है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये जींस और टी शर्ट भी ज़िना के रास्ते पर ले जाने वाली चीज थी, इसलिए कि जब बिल्कुल जिस्म से टच जो है जींस देखेगा इंसान और टी शर्ट देखेगा और या औरत को देखेगा तो उसके जज्बात भड़केंगे और वो गुनाह की तरफ माइल होगा, उसके कदम उठते चले जाएंगे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये लिबास भी कम तूफान नहीं मचा रहा था, लिबास तो तूफान मचा ही रहा था, कयामत बपा ही कर रहा था, माशरे में आग ही लगा रहा था। रही सही कसर अब मोबाइल ने पूरी कर दी, फोन ने पूरी कर दी, इंटरनेट ने पूरी कर दी। घर बैठे बैठे कौम की बच्चियां इंटरनेट पर दूसरे लड़कों से राब्ता करती है। मैं ये नहीं कहता कि सब बच्चियां ऐसा करती है, वल्लाह आज भी मुसलमानों की 99% बच्चियां सैयदा फातिमा के नक्शे कदम पर है। ये मेरा हुस्ने ज़न है, लेकिन हमारा इज्तिमा चूंकि पूरी दुनिया में सुना जाता है और बच्चियों को आगे कोई जो है वो मिसगाइड न करे, बच्चियों की आबरू को कोई तबाह न करे, हम पहले ही से उन्हें आगाह कर रहे हैं। क्योंकि मेरे रसूल ने एक बेटी की इज्जत को काबे से बुलंद कर दिया है। कौम मुस्लिम में औरत वो है कि अगर
دیکھنے آئی ہوں, میں تو خدا کا جلوہ دیکھنے آئی ہوں. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں, عورت وہ ہے حج کو جائے تو کعبہ آ جائے, عورت وہ ہے حج کو جائے تو کعبہ استقبال کے لیے آ جائے. اور صرف استقبال ہی نہیں بلکہ اللہ اکبر, ایک بزرگ فرماتے ہیں میں حج کے لیے نکلا, اس شان سے نکلا ہر قدم پر 2 رکعت نماز پڑھوں گا. میری قوم کی بچیوں, عورت کیا ہے دیکھو, عورت کا مقام جانو, عورت کا مرتبہ جانو. عورت اللہ سے ڈرنے والی بن جائے, عورت پاک دامن بن جائے, عورت متقی بن جائے, اس کا مرتبہ کیا ہو جاتا ہے. بزرگ فرماتے ہیں میں اس شان سے نکلا ہر قدم پر 2 رکعت پڑھوں گا, ہر قدم پر 2 رکعت پڑھوں گا. ایسا بھی کوئی حاجی تم نے دیکھا ہے جو ہر قدم پر 2 رکعت پڑھتے جائے؟ فرماتے ہیں جب مطاف کعبہ میں پہنچا تو غلاف کعبہ لٹکا تھا, کعبہ غائب تھا. لوگوں کی نظریں دیکھ نہیں پا رہی تھی کہ غلاف کعبہ نہیں ہے. میں نے پوچھا اللہ کعبہ گیا کہاں؟ تو ندا آئی میرے بندے کعبہ رابعہ کا طواف کرنے کے لیے گیا ہے. رابعہ کبھی وہ ہے کہ حج کو جائے تو کعبہ استقبال کو آئے, اور نہ جائے تو رابعہ کا طواف کرنے. یہ رابعہ کون ہے؟ رنگ کالا ہے, قد ناٹا ہے, پیوندار کپڑے ہیں, لیکن راتوں کو سوتی نہیں, اللہ کی عبادت کرتی ہے. اور یہاں حال کیا ہے, قوم کی بچیاں نیٹ پر, انٹرنیٹ پر, مسلم بچیاں بیٹھ کر دوسروں کو نکاح کی دعوت دے رہی ہے, موبائل پر لمبی لمبی گفتگو, اور یہ سارے خرافات سیریل سکھا رہے ہیں. کوئی تمہارے گھر آ کر کے زنا کی دعوت نہیں دیتا, کوئی تمہارے گھر آ کر کے زنا پہ تقریریں نہیں کرتا کہ چلو اٹھ کر کے برائی کرو. یہ کہاں سے یہ لعنت آ رہی ہے؟ یہ لعنت صرف اور صرف سیریل, فلمیں, انٹرنیٹ کے ذریعے سے آ رہی ہے. ان سیریلوں کے اندر ایسی ایسی گڑی ہوئی کہانیاں اور داستانیں بتائی جاتی ہے کہ اس میں معاذ اللہ ایک ننن اپنی بھاوج کو, ایک بھاوج اپنی ننن کو سپورٹ کرتی ہے, اور یہ فکر دی جاتی ہے کہ دیکھو دیکھو جس طریقے سے مرد کئی عورتوں سے رابطہ کرتے پھرتے ہیں, کئی عورتوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں, ویسے عورتیں بھی کئی مردوں سے رابطہ کر لیتی ہے. بڑی معذرت کے ساتھ یہ کوئی دوسری عورت تو کر سکتی ہے, کلمہ پڑھنے والی عورت نہیں کر سکتی, اس لیے کہ میرے رسول نے ایک کلمہ پڑھنے والی عورت کی عزت کو کعبے سے بلند کر دیا ہے. میری بہنوں تم وہ ہو کہ تمہاری شان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی آیتیں نازل کی ہے. پورے قرآن میں آپ کو کہیں سورۃ الرجال نہیں ملے گی, لیکن آپ کو پورے قرآن میں سورۃ النساء ملے گی. اللہ نے عورتوں کے نام سے قرآن کے اندر سورت نازل فرمائی. سورۃ النور کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں کی فضیلت کو بیان فرمایا. سورہ نساء میں اللہ نے عورتوں کے مرتبے کو بیان فرمایا. سورہ آل عمران اور سورہ مریم کے اندر اگر عورت کے حوالے سے دیکھا جائے کئی صورتیں عورتوں کے حوالے سے ہے, لیکن اللہ اکبر آج عورتوں نے معاذ اللہ رب العالمین جانور سے بھی زیادہ اپنے آپ کو گرا لیا ہے. کیوں؟ صرف اس لیے آج ایک چیز ہے, فیشن کے نام پر دنیا جو چاہے تم سے کروا لے. یہ فیشن نہیں ہے, فیشن اس کا نام نہیں ہے, یہ گندگی ہے, نفسانی خواہشات ہے, یہ گندگی ہے, یہ غلاظت ہے. اس کی طرف نہ جاؤ, اس سے تمہاری نسلیں برباد ہوگی. زنا کی پیداوار نہ ماں کا وفادار ہے, نہ باپ کا وفادار ہے, نہ ملت کا وفادار ہے, نہ مذہب کا وفادار ہے. کیا سمجھتے ہو کب تک کہ تم رنگریلیاں کرتے رہو گے؟ اپنے حسن کا ناجائز فائدہ کب تک اٹھاتے رہو گے؟ جب تک جوانی ہے تبھی تک نہ, لیکن یہ جوانی 16 سال سے لے کر 40 سال کے درمیان ہوتی ہے. اس کے بعد جوانی چھین لی جاتی ہے. دنیا کے آوارہ مردوں پر لالچ کی بنیاد پر, کبھی زیورات کی لالچ, کبھی بائک پر گھومنے گھمانے کی لالچ, کبھی لمبی کاروں کی لالچ, کبھی دولت کی لالچ. عورتوں کو مرد لالچ دے دے کر کے, محبت کے بلند بانگ دعوے کر کے تمہارے لیے یہ کر دیں گے, تمہارے لیے وہ کر دیں گے, تمہارے لیے
ایسا کر دیں گے، تمہارے لیے ویسا کر دیں گے۔ قوم کی بچیاں بھولی ہوتی ہے، عورتیں نادان ہوتی ہے، اپنے مستقبل کا فیصلہ کر نہیں پاتی، محبت کے جھانسوں میں آ کر کے وہ ان نفس پرستوں کے پیچھے چل پڑتی ہے۔ لیکن ان مردوں کا حال بالکل اس طرح ہوتا ہے جیسے باغ میں کھلے ہوئے پھول پر بھورا آ کر بیٹھتا ہے تو پھول کو یوں لگتا ہے یہ مجھ سے پیار کرتا ہے، لیکن پھول پر بیٹھنے والا بھورا جیسے اس کا رس چوس لیتا ہے پھر دوبارہ دوسرے پھول کا رخ کرتا ہے، اس کی طرف تک کر بھی نہیں دیکھتا۔ جب پھول کا رس چوسنے کے بعد پھول کو احساس ہوتا ہے ہائے میری رگوں سے تو میرا خون نکل گیا، اب میں مرجھا جاؤں گا، لیکن اس وقت کا احساس اس پھول کو مرجھانے سے نہیں روکتا، اس پھول کی موت سے اسے نہیں بچاتا۔ اے میری قوم کی بیٹیوں، اے کنیزان